ایک بزرگ تھے تہجد میں اٹھتے تو ایک آواز سنائی دیتی کہ کچھ قبول نہیں. ایک دن مرید نے سن لیا اور یہ کہا جو میں سنتا ہوں آپ بھی سنتے ہیں کہ ہاں, کہ پھر یہ رات میں آپ مشقت کیوں برداشت کرتے ہیں جب قبول ہی نہیں. عرض کیا کوئی اور در ہے جہاں میں چلا جاؤں؟ تو الہام ہوا قبول است گرچہ ہنر نے استت کہ جزما پناہ ہے دیگر نے استت. جا تیرے حمال کو قبول کر لیا تو تیرے اندر کوئی خوبی تو ہے نہیں, لیکن تو اس بات کو مانتا ہے میرے علاوہ کوئی تیری پناہ نہیں, اس لیے میں نے تو اس کو قبول.